जिधर देखता हूँ उधर तू ही तू है, और निकल जाए दम तेरे हुक्मों के नीचे, निकल जाए दम तेरे हुक्मों के नीचे। यही दिल की हसरत, यही आरज़ू है, यही दिल की हसरत और यही आरज़ू है। एक बार पूरा मजमा दोनों हाथों को उठाकर नबी के नाम पर कहिए सुभान अल्लाह। के हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर टूट जाएगा। मुफ्ती मारूफ राय साहब आपकी दुआ लेते हुए कि हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर टूट जाएगा अगर ये हिंदू मुस्लिमों का साथ छूट जाएगा। और दुआ कीजिए कि इसमें ये रिश्ते रहे कायम, ये रिश्ते टूट जाएंगे तो भारत टूट जाएगा, ये रिश्ते टूट जाएंगे तो भारत टूट जाएगा। मैं पर इस्तकबाल करे मुफ्ती मारूफ राही साहब। हमारे बाद अल्हम्दुलिल्लाह जनाब अशफाक बहराइची साहब, आपने जी भर के सुना नहीं है, अभी तशनगी आपकी पूरी तरह बाकी है। जनाब अशफाक बहराइची साहब को इंशाल्लाह दिल जमाई के साथ सुनना है। दिल जमाई का मतलब ये कि सर से लेकर पैर तक जब तक पसीने ना आ जाएं उस वक्त तक आपको भी रुकना नहीं है, और मैं उनको इंशाल्लाह उन्हें भी नहीं रुकवाऊंगा। इसी तरह जनाब कारी मुजम्मिल अयाज साहब, वो तो इस तरह लंबे रास के घोड़े हैं कि 1 घंटे के बाद उनकी गर्माहट आती है। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह उनको जी भर के सुनना है। और जनाब हमारे भाई कारी शमशाद राही साहब, वो तो जब 1 घंटा के बाद पता नहीं ये कि ऐसा लगता है कि अब यहाँ से इब्तिदा हो रही है, तो इंशाल्लाह इन सारे हजरात को जी भर के सुना है। हमारे भाई मुदस्सिर साहब, वो भी कलाम पढ़ते हैं, पटना टीवी भी चलाते हैं और पता नहीं क्या क्या करते हैं, अल्लाह खैर करे, बहुत अच्छा काम करते हैं। लेकिन ये कि इंशाल्लाह उनको भी इसके बाद सुनना है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला कि जाने का माहौल न बनाए, जाने की फिजा न बनाए। इंशाअल्लाह मेरे बाद आपके ख्वाहिश की पूरी कद्र की जाएगी। जो आपके पेशानी पर सिलवटें उभरती हैं, कायदे से इसको पढ़ा जा सकता है। हमारे मुझसे कबल जनाब अशफाक बहराइची साहब को भी आपने सुना, जनाब कारी मुजम्मिल हयाज साहब को भी सुना, इसी तरह जनाब शमशाद राही साहब को भी सुना है। मैंने कुरान करीम की आयत पढ़ी है, उसका तर्जमा सीधा ये है कि तुम अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो और आपस में फ़िरक़ों में न बंटो, आपस में गिरोहों में न तकसीम हो जाओ। मेरे दोस्तों, मेरे कलमे को भाइयों, आज पूरी दुनिया की एक सिस्कियाँ हैं, पूरी दुनिया के एक दर्द व कर्ब हैं। मुसलमान जहाँ कहीं भी देखें ज़िल्लत और रुसवाई के कगार में खड़ा है। मुसलमानों की हालत इस कदर बद से बदतर होती चली जा रही है कि कोई मुसलमानों का पुरसाने हाल नहीं है। इसकी वजह क्या हो सकती है? बगैर वजह के कोई काम वजूद में नहीं आती है। ये अराकीन जलसा नौजवानों ने महलबाड़ी से पूछे कि किस तरह आपने मेहनत की है, किस तक़व दब से और किस तरह मेहनत कद्दो काविश के बाद ये नताइज जो आपके सामने आज बरामद हैं कि सरजमीन महलबाड़ी में नूर व इरफा में एक रात जो आज पूरी तरह से अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र खैर की मजलिस लगी है, इन पे इस मजलिस को सजाने में कितनी मेहनत लगी है आप इन नौजवानों से पूछ सकते हो। लेकिन इस महफिल के सजाने का मकसद क्या है? मकसद ये है कि इलाके वालों में कुछ सुधार आ जाए, इलाके के लोगों को दीन की रोशनी में कुछ पैगाम मिल जाए, चाहे शोराए इस्लाम के ज़ुबानी नसरी कलाम में हो, नज़मी कलाम में हो, और मुकर्रिरीन की ज़ुबान से उनके तकरीरी अंदाज से कुरान और हदीस से मुताल्लिक मुदल्लल अंदाज में आपने गुफ्तगू सुननी है। कल भी इंशाअल्लाह सुनेंगे और आज भी मेरे बाद एक फहरिस्त है जो आपको समाअत करनी है। मेरे दोस्तों, मेरे कलमे को भाइयों, मुझे आपसे बताना ये है कि आज पूरी दुनिया की जो हालत है उन हालात पे आपको गौर करना है। इसके जिम्मेदार कौन है? बिलखुसूस हमारा ये मुल्क हिंदुस्तान, इस वक्त जो हालात हैं और इस वक्त जो हिंदुस्तान के माहौल है, हर कोई जान रहा है सोशल मीडिया का दौर है। ज़्यादा इसमें शमा खराशी या ज़्यादा लफाजी करना मैं समझता हूँ अपने आप में हिमाकत है। एक प्रोटेस्ट जो गुजरात जो कर्नाटका से उठा है और उसी प्रोटेस्ट के पेशे नज़र फिर ये कि किसी ने मेहनत की और एक बहन इसी बीच में लगे हाथ लग गई, जिसको हम और आप में मेरा ख्याल है जिन लोगों को सूरह फातिहा भी याद नहीं उन्हें भी मुस्कान खान का नाम याद हो गया। उस मुस्कान खान की चीखो पुकार ने हिंदुस्तान ही को नहीं बरगलाया, हिंदुस्तान ही उनकी आवाज़ नहीं सुनी है, बल्कि पूरी दुनिया इंसानियत में, मैं ये नहीं कहूँगा कि पूरे दुनिया इस्लाम में, बल्कि मैं ये कहता हूँ कि पूरी दुनिया इंसानियत में जहाँ कहीं भी मानवता के सम्मान रहते हैं, जहाँ कहीं भी हजरत आदम की औलाद
بستے ہیں، ان سارے لوگوں نے ان کی چیخ سنی، ان سارے لوگوں نے ان کی آواز سنی، اور آواز سننے پر انہوں نے اکتفا نہیں کیا، بلکہ مسکان خان کے اس پیغام کو، مسکان کے اس درد و کرب کو حکومت ہند کی طرف سے ایک سوچی سمجھی سازش قرار دی گئی۔ مسکان خان کو وہ دن دیکھنے کیوں پڑے، مسکان خان کو آخر وہ دن کیوں دیکھنے پڑے، انہیں اللہ اکبر کی صدائیں کیوں لگانی پڑی؟ اس قدر بھیڑ ان کے اوپر پوری طرح سے ٹوٹ پڑی جا رہی تھی، لیکن مسکان خان کی زبان سے ایک ہی کلمہ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ آپ کو اور ہم کو غور کرنا ہے، مجھے معلوم ہے کہ مجمع بہت بڑا تھا، لیکن تھوڑے بہت لوگ میرے خیال ہے کہ کسی حاجت کے تحت گئے ہوں گے، لیکن یہ مائک سے آواز پہنچ رہی ہے، دور دراز تک آواز پہنچ رہی ہے۔ مجھے آپ کو بتانا یہ ہے کہ اللہ اکبر میں کتنی طاقت ہے، اللہ اکبر میں کتنا کرنٹ ہے کہ اللہ اکبر کی صدائیں لگی، پھر کفار و مشرکین کے خیمے میں کس طرح زلزلہ برپا ہوئے، ان کے خیمے میں کس طرح چنگاری لگی کہ سارے بھیڑیے اس راستہ چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ میرے دوستوں، میرے کلمہ کو بھائیوں، آپ ہمیں اچھی طرح معلوم کہ اس میں بعض حضرات محل باڑی کے ہیں تو بعض پتلوا کے بھی ہوں گے، ڈائٹن سے بھی میرے کچھ ساتھی آئے ہوں گے، پچھلا سے بھی آئے ہوں گے، اور ندی کے اس پار پتہ نہیں کتنے گاؤں سے آئے ہیں۔ آپ کو اور ہم کو ایک پیغام لے کے جانا ہے کہ اللہ اکبر کی صدا میں اتنی طاقت آئی کہاں سے، اللہ اکبر کا نعرہ اتنا پاورفل کیسے نعرہ ہے؟ یہ آج کی بات نہیں ہے۔ آپ جائیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین، جن کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا فرمان؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصحابی کالنجوم بأیہم اقتدیتم واہتدیتم۔ پوری دنیا انسانیت کو یہ حدیث یاد ہونی چاہیے، اور بالخصوص مسلمانوں کو تو یہ حدیث یاد ہی ہونی چاہیے، اگر یاد نہ ہو تو ان کا مفہوم آپ کو سمجھنا چاہیے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم کامیابی چاہتے ہو، کامیابی کہاں ڈھونڈتے ہو؟ تم فلاح و بہبودی چاہتے ہو، تم چاہتے ہو کہ ایک طرف 313 کی تعداد تھی، ایک طرف ہزاروں کا مجمع تھا، لیکن 313 کی تعداد میں کیا آواز تھی، کیا صدا تھی، ان کے ایمان میں کتنا کرنٹ تھا، ان کے ایمان میں کس طرح حلاوت تھی، وہ ایمانی جذبہ کیسا جذبہ تھا، وہ ایمانی حلاوت کیسی حلاوت تھی، اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میرے دوستوں، میرے کلمہ کو بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا تم ہی سربلند رہو گے، تم ہی کامیاب ہو جاؤ گے، تم فلاح و بہبودی کے راستے کو پہنچ جاؤ گے، لیکن شرط ہے، شرط کیا ہے کہ تم اور ہم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، شیشہ پلائی ہوئی دیوار کی طرح آپس میں منجمد ہو جاؤ، آپس میں ایک ہو جاؤ کہ اگر ہمارے بیچ کوئی آئے تو دو دھاری تلوار کی طرح ہو کہ بیچ میں اگر کوئی دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کرے تو وہ ہماری محبت کی زنجیر میں یا تو جکڑ کے رہ جائے گا، یا ہمارے محبت کی یہ جو تلوار ہے جو دو دھاری تلوار کی طرح سے ہے، اگر ہمارے بیچ نفرت کی بیج بونا چاہے گا، اگر ہمارے بیچ نفرت کی دیوار کھڑی کرنا چاہے گا تو وہ ان دو دھاری تلوار کے بیچ کٹ کے مر تو جائے گا، کٹ کے گر تو جائے گا، لیکن ہماری محبت کو، ہمارے بھائی چارگی کو، ہماری اخوت و بھائی چارگی کو کوئی ٹھیس نہیں پہنچا پائے گا۔ اس لیے میرے کلمہ کو بھائیوں، میں محل باڑی کی سرزمین سے مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ اگر ہر گاؤں میں سے چند لوگ بھی آئے ہوں گے، مجھے آپ کو ایک پیغام دینا ہے، مجھے آپ کو ایک سندیش دینا ہے۔ وہ پیغام اور وہ سندیش یہ ہے کہ آج مسلمانوں کو سب سے اشد ضرورت، سب سے اہم ضرورت اگر کسی بات کی ہے تو وہ اس بات کی ہے کہ مسلمان آپس میں محبت کی زنجیر کو جکڑنا شروع کرے، مسلمانوں کی زبان میں شگفتہ پھولی کی طرح الفاظ برسنے لگے، مسلمانوں کی زبان میں نفرت کے بولنے آئے۔ آج ہمارا اور آپ کا حال یہ ہے، ہم کبھی دیوبندیت میں تقسیم ہوتے ہیں تو کبھی بریلویت میں تقسیم ہوتے ہیں، ہم کبھی غیر مقلدیت میں تقسیم ہوتے ہیں تو کبھی حنفیت میں تقسیم ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ باطلوں کو شوشہ مل جاتا ہے۔ ٹی وی اسٹوڈیو میں بیٹھنے والے، چاہے آپ انڈیا ٹی وی دیکھتے ہو، چاہے اے بی پی نیوز دیکھتے ہو، چاہے آج تک کے آپ نیوز دیکھتے ہو، 3 طلاق کا مسئلہ آ جاتا ہے، کبھی ہمارے اور آپ کے وجود کی بات آتی، NRC اور CAA کی بات آتی ہے، کبھی اس ہندوستان سے جو مسلم پرسنل لا جنگ آزادی سے پہلے جو تحریک بنائی گئی تھی، ہر مذہب اور ہر مذہب کے جو آستھا رکھنے والے لوگ ہیں، اس آستھا
والے کو اپنے مذہب کے آئین کے مطابق آزادی دی گئی تھی، اور اس آزادی کے لیے بھیم راؤ امبیڈکر نے جو سمویدھان بنایا تھا اور سمویدھان میں ہمارے اور آپ کے حقوق دیے گئے، اس آئین کے تحت آج پوری دنیا میں ہندوستان کی شبیہ خراب ہو رہی ہے، ہندوستان کا نقشہ گندہ ہو رہا ہے، ہندوستان کی تصویر پلید ہو رہی ہے۔ اس ہندوستان سے جو ہم مائنورٹیز میں ہیں، ہم مسلمانوں کو تنگ کیا جا رہا ہے، کبھی ہم ٹوپی داڑھی کے شکار ہوتے تو کبھی ہماری ماؤں بہنوں کی عزت و عفت پر نشانہ ڈالا جاتا ہے۔ ابھی ایک ویڈیو اور گردش کر رہی ہے کہ چند نوجوان ہیں وہ بھیڑیے کی شکل اختیار کیے ہوئے ہماری مائیں بہنیں ادھر سے گزرتی ہیں، کس قدر بے رحمی کے ساتھ اس کڑاکے کی ٹھنڈ میں انہیں پانی چھڑکتا ہے، ان کے دوپٹے کو نوچنے کی کوشش کرتا ہے۔ میرے دوستوں، میرے کلمہ گو بھائیوں، یقیناً حالات ناسازگار ہیں، لیکن آپ کو ہمیں سمجھنا پڑے گا حالات کیوں ناسازگار ہوئے۔ کیا دور صحابہ میں ایسے حالات آئے تھے جبکہ دور صحابہ میں ہماری اور آپ کی تعداد زیادہ نہیں تھی، ہماری تعداد بالکل مختصر تھی، لیکن باوجود اس کے جہاں بھی کوئی ایمان والا جاتا تھا اپنا خیمہ لگا لیتا تھا، جہاں بھی کوئی ایمان والا جاتا تھا ایمان کی روشنی اور ایمان کی حلاوت اس قدر تھی کہ جہاں جاتے تھے لوگوں کو اپنا بنا لیتے تھے۔ لیکن آج ہم ہیں، جلسوں پہ جلسے ہو رہے ہیں، کانفرنس پہ کانفرنسیں ہو رہی ہیں، لیکن باوجود اس کے امت ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے۔ ہمارا آپ جلسے میں تقریریں سنتے ہیں، نعتیں سنتے ہیں، لیکن عمل کا جذبہ لے کے نہیں آتے۔ یہی وجہ ہے اتنا بڑا جلسہ ہوتا ہے، اتنی لائٹیں لگتی ہیں، ہمارے نوجوانوں کو دیکھیے دور دراز سے جلسہ سننے آتے ہیں، لیکن جلسہ سننے کا مقصد کم ہوتا ہے، دیکھنے کا مقصد زیادہ ہوتا ہے۔ انہیں پتا ہوتا ہے کہ اشفاق بہرائچی آ رہے ہیں جو اتر پردیش کی سرزمین سے آ رہے ہیں، انہیں یہ بھی اچھی طرح معلوم ہے ان کی آواز دلکش آواز ہے، انہیں یہ معلوم ہے کہ جناب قاری مزمل حیات جو ان دنوں مکھیا بن چکے وہ بھی تشریف لا رہے ہیں۔ ان کے ترنم کا تو کیا کہنا، جب وہ اپنی آواز کو کھینچتان میں اٹھاتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ کبھی کبھی روح قبض ہو رہی ہو۔ لیکن میرے دوستوں، میرے کلمہ گو بھائیوں، بتانا مجھے آپ کو یہ ہے، اگر ہماری اور آپ کی نیت یہ ہو گئی کہ ہم صرف سننے کے لیے جائیں گے، لذت سماعت کے لیے جائیں گے، تو مجھے مفتی کہہ کر بلایا گیا ہے، اور سچی بات یہ کہ میں نے افتاء تو ضرور کیا، لیکن میں اپنے آپ کو مفتی کے میم کا اہل بھی نہیں سمجھتا۔ میں تقریر کے لیے نہیں کھڑا ہوا ہوں، اپنا سبق سنانے کے لیے کھڑا ہوا ہوں، اور اللہ سے یہ دعا کرتے ہوئے کہ اللہ میری زبان سے جو کوئی بات نکلے مجھے بھی اس پہ عمل کی توفیق عطا کرنا۔ اور یہ جو میرے سارے بھائی ہیں، یہ جو ساری میری بہنیں ہیں جو سن رہی ہیں پردے کے آڑ پہ، اور میرے بھائی جہاں کہیں بھی مارکیٹ میں سن رہے ہوں، چائے کی منڈی میں ہوں، آپ پان کی دکان میں ہوں، میرے دوستو اگر اس گھر سے آپ گھر سے نکل کے آئے ہو ابھی بھی موقع ہے، آپ اپنی نیت کو چینج کرو، اپنی نیت کو بدلو، ورنہ سچی بات یہ ہے اگر لذت سماعت کی خاطر آپ نے نعتیں سنی، آپ نے تقریریں سنی، تو ہمارے اور آپ کے کان میں کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی شیشہ کو پگھلائے گا اور پھر میرے کان میں ٹھوسا جائے گا، اس لیے کہ کوئی ایسی بات جو صرف لذت کی خاطر سنی جائے، کوئی ایسی بات جو صرف لذت کی خاطر سنی جائے، اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بس آپ کا فائدہ یہ ہو سکتا ہے کہ نظروں کی بالکل پیاس بجھ رہی ہے، ہماری سماعت کی پیاس بجھ رہی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی حتم فیصلے نہیں ہے، اللہ کی طرف سے کوئی انعام کے وعدے نہیں ہیں۔ اگر انعام کے وعدے چاہتے ہو، اگر چاہتے ہو کہ اس محل باری کے جلسے سے ہمیں کچھ لے کے جانا ہے، ہمارا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جب کل قیامت کے دن پیش کیا جائے گا، اس محل باری میں جتنے اخراجات ہوئے، علماء کرام کو دور دور سے دعوتیں دی گئی، شعراء کرام کو اس بہار کے اسٹیج کے علاوہ یو پی سے دعوتیں دی گئی، چاہتے ہو کہ اس سے کچھ فائدہ حاصل کریں تو آپ کو اپنی نیت بدلنا پڑے گی، اس لیے کہ بخاری شریف کی سب سے پہلی حدیث ہے انما الاعمال بالنیات، اور آگے پھر اس کی تشریح ہے فمن کانت ہجرتہ، اگر کسی نے اس غرض سے ہجرت کیا ہے، مکے سے مدینے کی ہجرت ہو یا محل باری سے سرجا پور کی ہجرت ہو، اس نیت سے اگر کسی نے یہاں سے وہاں کا پلان چینج کیا، یہاں سے وہاں کے لیے ہجرت کیا کہ مجھے وہاں جا کر اچھی فیسلٹی مل جائے گی، اچھا کھانا
مل جائے گا, وہاں سویدھائیں اچھی مل جائیں گی, یوجناؤں کے اچھے لابھ اٹھانے لگیں گے. تو میرے دوستو اس ہجرت میں پھر آپ کے لیے کوئی ثواب نہیں ہے, لیکن نیت یہ ہے کہ ہم کشن گنج جائیں گے, وہاں جامع مسجد ہے, وہاں کے امام صاحب بہت عمدہ تقریر کرتے ہیں, بہت اچھی آواز میں تلاوت کرتے ہیں, ایک اللہ والی شخصیت ہے, ان کی صحبت کو اختیار کریں گے. اور بقول شیخ سعدی علیہ الرحمہ کے کہ صحبت صالح ترا صالح کنت, صحبت طالح ترا طالح کنت, اللہ والوں کی صحبت اختیار کرنے سے اللہ کی یاد اور اللہ کی محبت, اللہ کی معیت, اللہ کی خشیت دلوں میں پنہاں ہوا کرتی ہے. اگر آپ کے دل میں یہ نیت ہے, اگر آپ نے اس نیت سے یہاں سے کشن گنج کا سفر کیا ہو, یہاں سے کشن گنج کے لیے ہجرت کیا ہو, آپ کا جانا مبارک ہے, آپ کا جانا مبارک ہے, پھر تو آپ کو ایک ایک قدم پہ نیکی ملے گی. لیکن اگر آپ کی نیت یہ نہیں ہے, نیت کچھ اور ہے, تو میرے دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں چونکہ نیت کے مطابق فیصلے ہوا کرتے. میرے بھائیوں, میری عزت دار ماؤں بہنوں, بہت لمبی چوڑی بات کہنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. میں نے جو قرآن کریم کی آیت پڑھی ہے اسی پس منظر پہ تھوڑی سی بات اور آپ سے کرنی ہے, تھوڑی سی بات کرنی ہے. میرے نوجوانوں, باتیں ذرا سی کڑوی لگیں گی, چونکہ ہر حق باتیں کڑوی ہوا کرتی ہیں. اور یاد رکھو, ہر وہ کڑواہٹ جو دین کے خاطر ہو, ہر وہ کڑواہٹ جو دین کے تئیں ہو, دین کی محبت میں لت پت ہو, اس کڑواہٹ کو کڑواہٹ مت سمجھو. آج نوجوانوں کا حال یہ ہے, ہر گاؤں میں اجلاس سجاتے ہیں, لیکن نوجوان سب سے پہلے انہیں چاہیے اصلاح معاشرہ کے عنوان سے آپ نے جلسہ بلایا, دور دراز سے علماء کو دعوت دی, لیکن بتاؤ تو سب سے پہلے یہ فیصلہ کرو اصلاح معاشرہ کا کیا مطلب ہوتا ہے. سماج سدھار, آپ نے اپنے اندر کتنی کیفیت بدلی, آپ نے اپنے اندر کتنے چینجنگ لائے, آپ اپنے آپ کو کتنا سدھار پائے ہو. میرے نوجوانوں کو دیکھیے, سب سے زیادہ آج اگر ہمارا نوجوان کسی برائی میں ملوث ہے تو اپنے آپ کے اندر ایگو میں ملوث ہے. ہر نوجوان ایٹیٹیوڈ میں چور ہے, ہر نوجوان کو یہ لگتا ہے ہم سب سے زیادہ خوبصورت ہیں, ہر نوجوان کو یہ لگتا ہے ہم سب سے زیادہ ترم خواہ ہیں, ہر نوجوان کو لگتا ہے ہم اس گلی کے سب سے بڑے باس ہیں, ہر نوجوان کو یہ لگتا ہے ہم محل باری کے سب سے بڑے مالدار ہیں, ہمارے پاس سب سے زیادہ طاقت ہے, ہمارے پاس سب سے زیادہ دولت ہے. میرے نوجوانوں, اگر آپ کے دل میں یہ باتیں آتی ہیں تو یاد رکھنا آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. آپ کو یہ سمجھ کر زندگی گزارنا پڑے گی کہ یہ دنیا ہے, اس دنیا میں کوئی رہنے کے لیے نہیں آیا. اگر بازوؤں میں اللہ نے طاقت دی ہے, اگر زبان میں بولنے کی صلاحیت دی ہے, اگر چہرے میں اللہ نے حسن دیا ہے, اگر آنکھوں کو دیکھنے کی روشنی بخشی ہے, روشنی کی صلاحیت دی ہے, تو آپ اس کو اللہ کے دین کے خاطر, رسول اللہ کے پیغام کے خاطر سنبھالو. اگر ایسا کرو گے تو انشاءاللہ آپ کے بازوؤں کی طاقت بھی پھر ایک اچھی طاقت میں شمار ہو جائے گی. ورنہ اگر بازوؤں کی طاقت اس لیے ہے, قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة. اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمانے کی قسم کھائی, اور زمانے کی قسم کھانے کے بعد ان نوجوانوں کو, ان میرے بھائیوں کو جن کو اپنے بازوؤں پہ گھمنڈ آتا ہے, جن کو اپنے چہرے کی خوبصورتی پہ گھمنڈ آتا ہے, جن کو اپنی آواز پہ گھمنڈ آتا ہے, جن کو اپنی دولت پر عقل آتا ہے, جن کو اپنے مکھیا گیری پہ گھمنڈ آتا ہے, جن کو اپنے کرسی پہ گھمنڈ آتا ہے, ان لوگوں کے لیے اللہ نے کہا ہے یاد رکھنا, دنیا میں تم اترا تو سکتے ہو, دنیا میں تم گھمنڈ تو کر سکتے ہو, لیکن یاد رکھنا اللہ قرآن کریم میں ببانگے دہل تم سے کہتا ہے تمہاری حقیقت کیا ہے, تمہاری اوقات کیا ہے. اللہ قرآن میں فرماتا انا خلقنا الانسان من نطفہ, بے شک ہم نے تمہیں دو گندے خون سے پیدا کیا ہے. اس دو گندے خون کے بارے میں جب تم اپنے چہرے کی خوبصورتی پہ, جب تم اپنے بازوؤں کے طاقت پہ, جب تم اپنی دولت پہ اتراتے ہو, تو ان دو گندے خون سے جو تم پیدا ہوئے ہو, کالوں کو کالا کہتے ہو, اگر کوئی کمزور ہے انہیں تم تکلیف پہنچاتے ہو, اگر کوئی غریب ہے تو تم انہیں ہیچ اور حقارت
हकारत की निगाहों से देखते हो तो फिर उस वक्त कुरान करीम की इस आयत को जरूर याद करना कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें भी और आपको भी पूरी दुनिया इंसानियत को इसी दो गंदे खून से बनाया है। इसलिए मेरे दोस्तों, मेरे कलम को भाइयों, इसीलिए अल्लामा इकबाल ने कहा था, तुम तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगा भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ कि मुसलमान भी हो। क्या मुसलमानों वाली सिफत है? आज हम जलसा सुनने आए हैं। जलसा सुनने का मतलब क्या होना चाहिए था, लेकिन मतलब क्या है? जहां कोई मुकर्रिर माइक पे आता है, फिर हमारे नौजवानों को देखिए किस तरह जलसे से गायब होते हैं। ऐसा लगता है कि अब मलकुल मौत आ रहे हैं उनकी रूह कब्ज करने के लिए। ऐसा ही मालूम होता है। ऐसा नहीं लगता कि ये जो मुकर्रिर आ रहे हैं ये कोई अपने बाप के घर से कोई बात पहुंचाने के लिए नहीं, बल्कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छोड़ी हुई विरासत जो इन्हीं गुलामों ने नबी को मिली है, ये अपने बाप घर से कुछ नहीं बताते आपको, ये तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छोड़ी हुई विरासत आपको बताते हैं, आप तक पहुंचाते हैं। मेरे दोस्तों को पकड़ेंगे, ए मेरा भाई, नफरत की जुबान इस्तेमाल मत कर, क्योंकि जिस नबी के हम उम्मती हैं उन्होंने तो गैरों को भी अपना बनाया, उन्होंने गैरों को भी सीने से लगाया है। हम किस खेत की मूली है? हमें चाहिए कि गैरों को अपना बनाते, लेकिन शर्मिंदगी की बात ये, हम भाई भाई में बात नहीं करते, हमारी आपस की रिश्तेदारी बहुत दूर चली गई है। इसलिए मेरे दोस्तों, हम जो बिछड़े हुए लोग हैं, हम जो बिखरे हुए लोग हैं, हम जो मुंतशिर हो गए हैं, इस मुंतशिर और इस इंतशार को दूर कीजिए। अल्लाह के वास्ते अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामिए, इसी में कामयाबी मुज़मर है, इसी में कामयाबी छुपी है। मेरे दोस्तों, में आखिरी बात करके, चूंकि मुझे ये कहा गया और खुशी इस बात की है कि अल्हम्दुलिल्लाह आपका ये महलबाड़ी गांव, यहाँ के नौजवानों के जज्बे को सलाम है, आपके तेवर को सलाम है। इतना बड़ा जलसा, इतनी खूबसूरती के साथ स्टेज सजाया, इतने अच्छे अच्छे लोगों को आपने दावत दी। ये मस्जिद आपकी छोटी सी मस्जिद है। मुझे लगता है कि इस गांव की जितनी आबादी है, इस बस्ती की जितनी आबादी है, अगर सारे लोग एक वक्त में जाके नमाज पढ़ना शुरू कर दें, अगर सारे लोग जुमे के दिन इकट्ठा हो जाएं, तो मस्जिद की जगह छोटी होती होगी, मस्जिद की जगह कम पड़ जाती होगी। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूं, और मुझे ये भी मालूमात हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद के लिए 50,000 रुपए की रकम पहले ही से जमा हो गई है। अब मुझे आपको ये कहना है, चूंकि मस्जिद अल्लाह का घर है और अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, मन ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना फ़युज़ाइफ़हु लहू अज़आफ़न कसीरा। अल्लाह तबारक व तआला के घर में जब कोई बंदा एक लगाता है, अल्लाह कल क़यामत के दिन में उसके 10 दर्जात को बुलंद कर देता है। अल्लाह के अकाउंट में 1 जमा करोगे, अल्लाह तुम्हारे अकाउंट में 10 जमा करेगा। आप SBI के अकाउंट खोलते हो, उसके लिए आपको पता नहीं किस किस तरह के डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते, आधार कार्ड मांगा जाता, आपके पास इलेक्शन आइडेंटिटी कार्ड मांगी जाती है, आपके पास पैन कार्ड मांगे जाते हैं। लेकिन आओ मेरे कलमा को भाइयों, अल्लाह की अदालत पे आओ। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, आ जाओ मेरे अकाउंट में खाता खोल लो। इसके लिए कोई अकाउंट की जरूरत, इसके लिए कोई आधार कार्ड की जरूरत नहीं है, इसके लिए कोई आइडेंटिटी कार्ड की जरूरत नहीं है। आइडेंटिटी कार्ड चाहिए, आइडेंटिफाई होनी चाहिए। आइडेंटिफाई के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है, नमाज पढ़ो, और नमाज पढ़ने के बाद देखो तुम्हारे चेहरे में कितनी रानाइयां आती है, तुम्हारे चेहरे में कितनी खूबसूरती आती है, तुम्हारे चेहरे में कितना हुस्न आता है। आओ मेरे दोस्तों, अल्लाह के अकाउंट में खाता खोलो। कितने लोग अल्लाह के अकाउंट में खाता खोलोगे? हाथ उठा के बताओ। इंशाअल्लाह अगर जन्नत में अपने महल तामीर करवाने हैं, याद रखो दुनिया में महल तामीर करते हो। मेरे से पहले अशफाक बहराइची साहब एक कलाम पढ़ रहे थे, मुझे बात याद आई, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है और कुरान करीम की आयत है। ये जितने लोग महल तामीर करते हैं, ये जितने लोग किशनगंज और पूर्णिया, कानकी और सुरजापुर में जमीनें खरीदते हैं, ये सारी दौलत आपकी यहीं रह जाने वाली है। अगर कोई दौलत काम आने वाली है तो वो दौलत उखरवी दौलत है। आपने दुनिया में क्या किया? मस्जिद में आपकी कितनी रकम लगी, मदरसे में आपने कितने रकम इस्तेमाल किए, चौक चौराहों में किन किन जगहों पे जहां पानी के टिवल की जरूरत थी, एक चपकल की जरूरत थी, आपने वहां की जरूरत पूरी की कि नहीं की है? अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है, याद रखना जिस औलाद के खातिर तुम हलाल और हराम
के दरमियान तमीज करना छोड़ जाते हो। याद रखना, जिस औलाद की मोहब्बत में पागल होकर तुम दूसरों की जमीन हड़पते हो, दूसरों के हाल को काट कर अपनी जमीन का हिस्सा बनाते हो, वो औलाद तुम्हें कल क़यामत के दिन पलट के कहेगी, जब तुम्हारे और आपके, मेरे और आपके अमाल नापे जाएंगे। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला उसका नक्शा यूं खींचता है, फअम्मा मन सकुलत मवाज़ीनु फहुव फी ईशतिर रादिया व अम्मा मन खफ़्फ़त मवाज़ीनु फउम्मुहु हाविया वमा अदराका मा हिया नारन हामिया। अल्लाह की अदालत कायम होगी, हर एक के अमाल नापे जाएंगे, मेरे भी अमाल नापे जाएंगे, आपके भी अमाल नापे जाएंगे, हर औरत और मर्द के अमाल नापे जाएंगे, हर बच्चे बूढ़े के अमाल नापे जाएंगे। उस दिन कोई भेदभाव नहीं होने वाला, उस दिन किसी के बहानाबाजी, उस दिन किसी की चरब जुबानी काम नहीं आएगी। मेरे दोस्तों, अल्लाह फरमाता है, अगर आपके अच्छे अमाल ज्यादा होंगे तो फिर आपके दाहिने हाथ में अल्लाह जन्नत की सर्टिफिकेट देगा। आप दंदनाते हुए, आप खुशी में फूलते हुए जन्नत की तरफ बढ़ोगे। लेकिन आपके पास ही आपका बेटा होगा, आपका बाप होगा, आपके बाप के पास एक नंबर कम होगा। एक नंबर के कम होने की वजह से उनके बाएं हाथ में जहन्नम की सर्टिफिकेट दे दी जाएगी। फिर वो रोते हुए, अपने निगाहों को झुकाते हुए, अपने सरों को झुकाते हुए जहन्नम की तरफ बढ़ेंगे। आप बेटा को कहेंगे, ऐ मेरा बेटा, ऐ मेरा पुत्र, ऐ मेरा लाडला, ऐ मेरा लख्ते जिगर, मैंने तेरे लिए पूर्णिया में जमीनें खरीदी, दूसरों की दौलत को हड़प करके खरीदी थी। मैंने तेरे लिए महलबारी के बाद में तुम्हारे लिए दूसरों की जमीनें हड़पी थी। ये सारा कुछ तेरे लिए किया था, ये बंगले तेरे लिए बनाए थे, सूद की रकम लेके बनाए थे। ऐ मेरा लाडला, मेरे ऊपर रहम कर जा, ऐ लाडला मेरे ऊपर तरस खा जा, मुझे आज सिर्फ एक नंबर की जरूरत है। तेरे पास तो एक्स्ट्रा अमाल है, तू तो हाफिज कुरान है, तुझको तो अल्लाह ने इतनी ताकत दी है कि तू 10 ऐसे जहन्नमियों को तू जन्नत दिला सकता है जिन पर के जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी। ऐ मेरा बेटा, आज तो मेरा काम आ जा, ऐ मेरा पुत्र, आज तो मेरा काम आ जा। ऐ मेरे दोस्तों, उस वक्त आपका बेटा क्या जवाब देगा, फिर कैसा मलाल आएगा, फिर कितनी शर्मिंदगी आएगी, फिर मेरा शर्म से कैसे सर झुकेगा। मेरा पुत्र मुझे कहेगा, हाय हाय आप कौन है, मैं आपको नहीं पहचानता, आप कौन है, मैं आपको नहीं पहचानता, मेरे पास वक्त नहीं कि मैं आपसे बात करूं। बताओ शर्म आएगी कि नहीं आएगी, बताओ उस वक्त हया आएगी कि नहीं आएगी, बताओ शर्म से मेरा सर झुकेगा कि नहीं झुकेगा। उस वक्त मेरा बेटा जब मुझसे ये कहेगा, फिर कितनी शर्म आएगी।